أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. یہ کیئر سبجیکٹ کے ڈائمینشننگ لیکچر کا دوسرا سیشن ہے، جس میں ہم سینٹرل مارک، بیس لائن ڈائمینشن، کنٹینیو ڈائمینشن اور کوئک ڈائمینشن کے بارے میں پڑھیں گے. اب سب سے پہلے سینٹرل مارک ڈائمینشن. سینٹرل مارک سلیکٹ سرکل، اس کا سینٹرل مارک دے دے گا. ڈائمینشننگ سینٹرل مارک سلیکٹ آرک. یہاں پھر ہم کمانڈ لائن میں سینٹرل مارک ٹائپ کر سکتے ہیں، سلیکٹ سرکل. نیکسٹ ہے کنٹینیو ڈائمینشن. کنٹینیو ڈائمینشن کے لیے سب سے پہلے ہمیں لینئر ڈائمینشن کرنی پڑے گی ایک سائڈ کی. اب کنٹینیو ڈائمینشن کی شارٹ کٹ کی ہے ڈی سی او، اور کنٹینیو ڈائمینشن میں ہم سارے ڈائمینشن کو ارینج کرتے ہیں ایک اسٹریٹ لائن کی صورت میں. ڈی سی او کنٹینیو ڈائمینشن کو ہم چین لائن ڈائمینشن بھی کہتے ہیں. سلیکٹ سیکنڈ پوائنٹ اور سلیکٹ تھرڈ پوائنٹ، اور اس میں ساری کی ساری ڈائمینشن ایک ہی لائن میں ایک اسٹریٹ لائن کی صورت میں ظاہر ہوگی. نیکسٹ ہمارے پاس ہے بیس لائن ڈائمینشن. بیس لائن ڈائمینشن کے لیے بھی ہمیں ایک لینئر ڈائمینشن دے، بیس لائن ڈائمینشن یہاں سے کلک کریں، یہاں پہ کمانڈ لائن میں ڈی بی اے انٹر، سیکنڈ پوائنٹ اور تھرڈ پوائنٹ. اس بیس لائن ڈائمینشن میں ہم ڈائمینشن کو ارینج کرتے ہیں کامن بیس لائن کے حساب سے. اس میں یہ والی لائن جو ہے آپ کی کامن لائن ہے باقی سبھی ڈائمینشن کے ساتھ، اور اس میں ڈائمینشن جو ہیں وہ ایک دوسرے کے پیرلل ہیں یا آف سیٹ فارم میں ہیں، اور کنٹینیو ڈائمینشن میں ایک سیدھی لائن کی صورت میں ہے.